फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। ये दूसरा वीडियो बना रहा हूँ एक ही दिन में कि गुफ्तगू और हालात मामलात ऐसे हैं कि जो करना बहुत ज़रूरी है। कहीं और से तो नहीं आवाज़ आएगी कि पाकिस्तान में रहने वाले तो सीज हैं बेचारे कि तारीख़ के रिकॉर्ड के लिए चीज़ें रखी जाती हैं। मौजू बता देता हूँ। सबसे बड़ी हैदराबाद के वाक़यात बड़े नहीं हैं, अभी रियासत के तो इल्म में भी नहीं है शायद, या ज़रूरत नहीं है उसे, और वो शायद यही चाहती है जिसका ख़तरा था। अगर आपको याद हो कि बरसों से कहा जा रहा है इन प्रोग्रामों में कि पाकिस्तान की कीमत कराची में पे होगी और सिंध में पे होगी और कहीं कुछ नहीं होगा। दूसरा मौजू है बाबर गौरी। मैं इतने दिन खामोश रहा, मैं उन्हीं के शहर में हूँ जहाँ वो रहते रहे 7 साल, उनकी फैमिली यहीं रहती है ह्यूस्टन में। मगर मैं अवॉइड करता था यार दोस्तों की वजह से, मगर आज मजबूरी है, बोलना पड़ेगा कि क्या उनकी असीरी थी जाते ही और क्या रिहाई हुई है। कि वो फिराक का शेर है ना, अपना बना के छोड़ दिया, अपना बना के छोड़ दिया, क्या असीरी है क्या रिहाई है। दूसरा मौजू यकीनन जो सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला आया है कि कैसे पीटीआई ने और उनकी हुकूमत ने आइन की, कानून की धज्जियाँ उड़ाई, कैसे अदालत का मजाक उड़ाया। और वो खान साहब जो गरीब का और अमीर का कानून अलग बताते हैं और ये कहते हैं कि एक कानून जब तक नहीं होगा रियासत आगे नहीं बढ़ेगी, उन खान साहब ने इस कानून को कैसे मजाक बना दिया है और कानून कैसे, इंसाफ और आइन कैसे उनके सामने सरनगू है और उनके यहाँ उनके लिए रखेल की तरह हो गया है। एक एक करके बात करेंगे इस पर। और फिर जो मैंने कराची के हवाले से आपको कल जो वीडियो में बताया था कि सारा कब्ज़ा सारा रकबा तो उनका है, तो लाहौर से मुझे एक शनासा ने फ़ोन किया है, अगर मौका मिला तो उस पर भी गुफ्तगू करें। हैदराबाद के वाक़यात तो देखिए जी, मेरा दिल ज़्यादा यूँ दुखता है कि मैं दुनिया के उन शहरों में रहा हूँ जहाँ 200 मुख्तलिफ़ कम्यूनिटी रहती हैं, न्यूयॉर्क में, और लंदन भी देखा है मैंने, पेरिस भी देखा है, मैंने बड़े बड़े शहर तकरीबन देखे हैं, मैंने लॉस एंजलिस भी देखा, और मैं ह्यूस्टन में रहता हूँ जो रेड नेक कहलाता है और जिसके बारे में कहा जाता है ये रिपब्लिकन हैं और ये बड़े कंजर्वेटिव हैं और ये तारकीन वतन के बड़े मुखालिफ हैं। मगर मैंने इनसे ज़्यादा हम्बल लोग नहीं देखे। इकॉनमी, फिर साथ में गैर जानिबदार रियासत, फिर आइन कानून की बालादस्ती और इंसाफ की फराहमी, ये लोगों के दरमियान बैलेंस पैदा करती हैं, टॉलरेंस लाती हैं, तहम्मुल, सब्र, बर्दाश्त जिसे कहते हैं ना, ये उनसे होता है। तो आपने देखा कि किस तरह से वो चिल्ला रहा है एक पठान कि पुलिस खड़ी है देख रही है, मेरा भाई मर गया है, मेरा भाई मर गया है, मेरा ख़ानदान मार दिया है। और फिर सिंधी कह रहा है कि जो सिंध से वफादार होगा वो ही रहेगा यहाँ, और जो सिंध के मामलात आप लोग गौर कर लें, ज़्यादा मैं सिंध में पैदा हुआ हूँ, सिंध का बेटा हूँ, मगर अब सिंधी बहुत कमी रह गई है जहन में। तो बहरहाल मैं उसे एक्सप्लेन करना भी नहीं चाहता, समझ में मुझे पूरा आया है। आप इसको देखें। आपको याद होगा कि मैं बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि कराची जहाँ कौमियतों के दरमियान नफ़रत, तासुब, बोझ और मारा मारी, छीना झपटी, लूटी, जिसे जो भी चाहे कहें, वो सब है। और कोई एक चिंगारी, कोई एक वाकया यहाँ इस आग को आतिशफशा बना देगा। डर यह है कि क्या वो वक्त आ गया है कि केओस है, एनार्की है, सोशियो पॉलिटिकली, इकनॉमिकली सब मायूस हैं, बेजार हैं, मुतनफ़र हैं और एक दूसरे को शक की निगाह से देखते हैं। सियासी तकसीम ने ये तमाम तकसीम जितनी और हैं वो गहरी कर दी हैं। और कराची जिस तरह से बेयार व मददगार है गुज़िश्ता 20 साल, तकरीबन 15 साल से, तो नज़र आ रहा है सबको कि जो बोझ है आपस में और जो लूट मार, छीना झपटी, तशद्दुद, इन प्रोग्रामों में बताया जाता रहा है कि अब लोग बहुत मायूस हैं, ख़ासकर इस शहर में, कि इसे लूट कर खाने वाले हर जगह से आ रहे हैं।
मगर इससे मोहब्बत कोई नहीं करता। जो इससे मोहब्बत के दावेदार थे, कहते हैं ना कि हमसे भी क्या हो सका मोहब्बत में, खैर तुमने तो बेवफाई की। आप ये देखें कि रियासत का कहीं वजूद नहीं है, पुलिस तमाशाई है कि वो अंदरून सिंध की पुलिस है। एक पठान मारा जाए या सिंधी मारा जाए या उर्दू स्पीकिंग या पंजाबी मारा जाए, मेरा भाई मरेगा, मेरे घर में लाश आएगी तो मुझे नफरत आएगी, मैं भूल जाऊंगा, सब कुछ भूल जाऊंगा। ये इंसानी फितरत है। ये जो 80,000 मारे ना तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने, ये भी ऐसे नहीं मारे। उनके घरों में लोग मारे गए थे, उनके बच्चे। हम एक तरफा कहानी, हम उनकी मुखालफत करते हैं, मैं अब भी मुखालिफ हूँ कि टॉलरेंस एक अजीब चीज़ है, मगर दूसरों को मशवरा देना बड़ा आसान है। तो फिर हमने देखा कि उन्होंने क़यामत क्या मचाई कि पूरी दुनिया में हमारा तमाशा लगा दिया। हमारा स्कूल नहीं छोड़ा, घर नहीं छोड़ा, कारोबार नहीं छोड़ा, मस्जिद, मदरसा, जनाज़गाह, कब्रस्तान, कोई चीज़ नहीं बची थी। फिर बलोचों के साथ जो किया, आज कराची में जो हो रहा है गुज़िश्ता 20 साल से, स्पेशली 15 साल से, कि 150 लड़के तो गायब हैं जिन पर कोई बात करने को तैयार नहीं है। हाँ साहब, जो चाहें कर लें, जो चाहें कैसे, एक्स बना दें, वाई बना दें, जैसे चाहें बयान करें, जो चाहें धमकी दें, क्योंकि वो उन्हीं का हिस्सा है, उनसे ही ताल्लुक़ है। इसी वाक्य को जोड़ के देखें, बाबर गौरी 7 साल इस शहर में कश्मीर के लिए मुजाहरे करते रहे। सबको पता था वो कश्मीर के लिए मुजाहरे क्यों करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट को खुश करना चाहते थे कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे मेरे घर आने दो, मुझे लौटने दो। मैंने क्या किया है? अगर किया है तो मैं अदालत आने को तैयार हूँ ना। 7 साल के बाद लोग कहते हैं कि डील करके गए थे। मुझे नहीं पता, वल्लाह आलम बिस्सवाब। पहुँचे और मैंने उनके कुछ दोस्तों को कह दिया था कि उनकी बेगम ने जो गुफ्तगू की है कोई ज़्यादा कामयाब नहीं रही है। मुझे नहीं पता कि वो किस उम्मीद और आशे पे जा रहे हैं। बहरहाल वो उतरे, अरेस्ट हो गए। अच्छा, जिन मुकदमात में वो मतलूब थे, नैब के एक मुकदमा था, कोई एक और था, उसमें वो हिफाजती ज़मानत ले चुके थे, जो आजकल पाकिस्तान में फैशन है कि अदालत में जब हाजिर होंगे तो फिर ज़मानत अप्लाई करेंगे या अरेस्ट जो भी होगा। तो 15 जुलाई तक उस पर वो ज़मानत पर थे, मगर जब वो उतरे, एयरपोर्ट से बाहर निकले, तो सिंध पुलिस ने उन्हें अरेस्ट कर लिया। सिंध पुलिस का मतलब क्या हुआ कि मुराद अली शाह ने अरेस्ट करवाया। मुराद अली शाह का मतलब क्या हुआ? आसिफ अली जरदारी ने अरेस्ट करवाया। वो आसिफ अली जरदारी जो बाबर गौरी के बेहतरीन दोस्त बताए जाते हैं। मैं उस तफसील में नहीं जाऊँगा, मुझे तफसील भी पता है, ये मेरा मौजू नहीं है। और उन्हें गिरफ्तार कर लिया और प्रेस नोट आया सिंध पुलिस की तरफ से कि इन पर दहशत गर्दी, मनी लॉन्ड्रिंग, कत्ल और मुख्तलिफ बड़ी बड़ी तहकीकात में इनका नाम सामने आया है। शौरत मिर्ज़ा MKM का जो जिसे फांसी हुई, उसने बताया कि उसके कहने पर उसने कत्ल किया, बाबर गौरी के कहने पर, और दर्जनों मुकदमे। फिर मैंने एक कराची के एक अहम तरीन फर्द से पूछा कि क्या है ये। उसने कहा JIT जो होती है उसमें बहुत के लोगों के नाम आते हैं, जिसमें JIT में ISI भी होती है, MI भी होती है, IB भी होती है, पुलिस भी होती है और तहकीकाती, कि उसमें नाम आया, अरेस्ट करके ले गए। इसकी तो मतलब सीधा ये हुआ कि आसिफ जरदारी इस गिरफ्तारी के हक़ में थे। वहाँ गए, दूसरे दिन अदालत ले गए। वहाँ से जी बताया गया कि जी इन पर बड़े संगीन इल्ज़ाम हैं, तो इनका रिमांड दिया जाए। 7 दिन का रिमांड हुआ। तो मैंने एक साहब से फिर पूछा कि भाई क्या कहानी है, यार रिमांड मिल गया। कहने लगे देखो, अगर डील करके आए हैं तो 1 आध महीना तो रखेंगे ना इनको। अभी अब नैब के मुकदमे में भी लेके जाएंगे, 1-2 जगह और ले जाएंगे, धो धुला के निकाल के, ताकि लोगों को शुबा ना हो कि मोहतरम जो है डील करके आए हैं। उसके बाद मैंने कहा क्या डील हुई होगी? कहने डील क्या हुई होगी, यहाँ पैसा खाया जाता है, रियासत पूरी इन्वॉल्व है, इनके पास बहुत अच्छी ये बड़ी आसामी है, शादी हॉल पता नहीं क्या क्या इनके पास है। कुछ लोग कहते हैं नया बनाया, कुछ लोग इनके अपने अराउंड के लोगों का कहना है कि पुराने पैसे वाले लोग हैं ये। मैं उस बहस में भी नहीं जाऊंगा। तो उसमें ले और दो होगा। मैंने कहा ये भी होता है? कहने के लो
آپ کو وہ واقعہ یاد نہیں ہے کہ پریس کانفرنس کی ڈی جی رینجر نے، اور شاید وہ یہی ڈی جی رینجر تھے جو آج کور کمانڈر ہیں کراچی کے، اور یہ مختلف محفلوں میں کہتے ہیں کراچی میں 45,000 خواتین کا ریپ ہوا ہے. آپ اندازہ لگائیں. اور جو بنگلہ دیش میں ریپ کی کہانی اسے جھٹلاتے ہیں، اسے کہتے ہیں کہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. مگر کراچی میں ایک سیٹل سٹی میں جو انہی کے بقول، ریاست کے بقول کی ایک سیٹل سوسائٹی ہے اور ایک سیٹل شہر ہے، ایسا واقعہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر وہ اپنی نجی محفلوں میں کہتے ہیں کہ 45,000 عورتوں کا ریپ ہو چکا ہے. جو مجھے یاد پڑتا ہے، یا بلال تھے، بلال اکبر، ان کے دور میں پریس کانفرنس کر کے بتایا، روف کلاسز جس میں انہوں نے کالم لکھا کہ لانچوں پہ پیسہ پکڑا گیا، اربوں روپیہ. مگر نہ ان اربوں روپے کی کوئی ایف آئی آر کٹی، نہ وہ پیسہ کہیں جمع ہوا، اور نہ ہی کوئی مقدمہ بنا، اور نہ کوئی گرفتاری ہوئی. تو کہنے کہ اسی طرح یہ بھی ڈیل ہو جائے گی، لو اور دو، کہ بھئی اتنا لے لو تم، اتنا میرے پاس خدا کے لیے چھوڑ دو. مگر پھر بارشیں ہو گئیں، 9 دن اور 7 دن کا ریمانڈ پورا ہو گیا، عدالت نہیں آ سکے کہ عدالتیں بھی ڈوب گئی تھیں. وہاں نظام تو کوئی ہے ہی نہیں نا، کہ ایک بارش نے ڈبو دیا پورا شہر، اربوں کا روپے نقصان ہو گیا، لاکھوں لوگ برباد ہو گئے، کاروبار بند ہو گئے. مگر یہ ریاست اپنے قصے سناتی رہی. ابھی اس پہ بھی آؤں گا کہ ریاست ہے کیا یہ. تو بہرحال ان سے کوئی ڈیل ہو جائے گی. تو آج اچانک انہیں عدالت لے کر آئے، اور تھانے دار نے یہ کہا کہ جی ہم نے جو تحقیقات کی اس میں ان کا کوئی اتنا وہ نہیں نکلا، تو میں اپنی ضمانت پہ 169 کے تحت جو ہے نا ان کو رہا کرتا ہوں، اور جب ضرورت ہوگی انہیں بلا لیں گے. اب ذرا غور سے سنیے گا یہ کہ 169 کے تحت یہ کام تھانے دار کو آئین پاکستان میں اختیار دیا گیا 14 گریڈ کے افسر کو، جسے چاہے اٹھا کے لے آتا ہے اور جتنے دن چاہے اس کو رکھ لیتا ہے بغیر ایف آئی آر کے بھی. یہ تو عام بات ہے نا. اور جب چاہے جسے چھوڑ دے، کہ لمبا مال مل جائے تو چھوڑ دیتا ہے، یا کسی کے کہنے پہ چھوڑ دیتا ہے. مگر اتنے سنگین الزامات کے بعد جب وہ عدالت سے باہر آئے تو انہیں سیدھا ایئرپورٹ لے گئے. آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ اگر کوئی بندہ تھکا ہوا امریکہ سے چلا ہو، دبئی کے راستے پاکستان پہنچا ہو، گھر جانے کے بجائے اسے گرفتار کر لیں، اسے 7 دن اندر رکھیں، تو اگر وہ رہا ہوگا تو کیا کرے گا؟ کیا آتا ہے آپ کے ذہن میں؟ گھر جائے گا نا. اگر اس کا اپنا گھر موجود ہے، اس کی بیٹی رہتی ہے، اس کا اپنا ذاتی گھر موجود ہے پیر پگاڑا کی گلی میں کراچی میں کے ڈی اسکیم میں، وہ ایک آدھ دن اگر اس سے سفر بھی کرنا ہے، لیٹ سے 7 سال کے بعد وہ آیا ہے اور وہ صرف گرفتار ہونے کے لیے آیا تھا وہ وہاں، کہ جناب میں آیا ہوں، مجھے گرفتار کریں، مجھے ذلیل کریں اور پھر میں چلا جاؤں گا. اس حالت میں بھی ایک دن تو وہ گھر میں جائے گا نا، سوئے گا آرام سے، دوسرے دن فلائٹ کے بارے میں سوچے گا. مگر نہیں، اسے رہا کرتے ہی سیدھے ایئرپورٹ لے گئے. بیگم وہاں موجود تھیں یا عدالت آئی ہوں گی، اور دبئی کی فلائٹ میں بٹھا دیا. اب ذہن میں ذرا 2 چیزیں آئیے. ایک تو 169 کے تحت رہائی کا مطلب یہ اتنے سنگین مقدمات میں ایک آدمی کا نام آیا ہے اور بڑا آدمی ہے، معتبر آدمی ہے، 10 سال وزیر رہا ہے، تو ٹھیک ہے جناب، ابھی نامزد نہیں ہوا ہے، ملزم نہیں ہے، تو دوبارہ اگر ضرورت ہوگی تو بلا لیں گے. اسے باہر نکال دیا کہ جا. پھر اس سے بھی 2 آتشہ دیکھیں، اس سے بھی سوا دیکھیں کہ 15 جولائی تک ان کی 2 مقدمات میں جس میں وہ مطلوب تھے ان کی ضمانت ہے. مطلب 15 کو انہوں نے عدالت پیش ہونا تھا نا ان مقدمات میں، اور ریاست کیسے جانے دے سکتی ہے انہیں؟ آپ کے خیال میں جانے لاجیکلی جانے دینا چاہیے کہ جب آپ کے پاس ملزم آ گیا ہے 7 سال کے بعد اور اس نے ضمانت کرا لی ہے 15 کو تو آئے گا وہ. مگر عدالت سے وہ سیدھا ایئرپورٹ چلا جاتا ہے اور باہر نکل کے واپس. بھئی وہ ملزم تھا، مطلوب تھا نیب کو، تو اسے تو روکنا چاہیے تھا. مگر نہیں جناب، اسے کہا گیا کہ نکل لو پتلی گلی سے، واپس جاؤ، تم نہیں رہ سکتے. اب اس میں کچھ لوگ جو کہتے ہیں واللہ علم بالصواب، میں نے کہا یہ کیسے ممکن ہے؟ کہنے لو اندر توڑ بھتا کر لیا ہوگا، کچھ لے لیا ہوگا. کیا لیا ہوگا کہ یہ تو اللہ جانتا ہے کہ بھائی ان کی اتنی دولت ہے، وہاں اتنے ایسیٹس ہیں، ان میں سے میں نے کہا وہ کیسے جیل میں کیسے؟ کہنے لو رجسٹرار وہاں بلایا ہوگا کہ سائن کر اور نکل یہاں سے. بھئی اربوں روپے جب لانچ کے پکڑے گئے، لانچوں پہ الزامات لگائے گئے اور وہ پیسہ کبھی سامنے نہیں آیا. جیسے عمران خان نے ریاض ملک کے 40 ارب روپے
آپ کو برطانیہ نے واپس کیا کہ یہ آپ کے پیسے حضور، یہ منی لانڈرنگ ہوئی تھی، یہ ہم آپ کو واپس دے رہے ہیں. وہ خاموشی سے عمران خان نے، وہ جو انصاف کا اور قانون کا سب سے بڑا لمبردار ہے، جو معاشرے میں ایک قانون چاہتا ہے اور جو انصاف کی بالادستی چاہتا ہے، اس نے کسی سے پوچھے بغیر، اسمبلی سے تو لعنت بھیجیں، اپنی کیبنٹ سے پوچھے بغیر وہ سارے پیسے خاموشی سے ریاض ملک کو واپس دے دیے، کیونکہ بحریہ ٹاؤن کنفرم ہے کہ وہ بھی انہی کا ہے، تو ان کا پیسہ کیسے آپ روک سکتے ہیں؟ تو بابر غوری سے بھی اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا ہوا ان بیچاروں کے ساتھ. وہ پیسے لیے اور کہا کہ نکل لو تم، ان کی مرضی. یہ سندھ حکومت تھوڑی ہے کوئی بنیادی طور پہ. یہ تو سامنے ڈیموکریسی میں آپ لوگوں کو بار بار بتاتا رہا ہوں کہ یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھانے کے لیے ہے کہ پابندیاں لگ جائیں. یہ خیرات بھیک جو سمیٹتے ہیں، لوٹ مار کرتے ہیں، آپ 22 کروڑ کو جو 30 کروڑ ہو چکے ہیں انہیں دکھا دکھا کے لوٹتے ہیں، اس کے لیے ڈیموکریسی چاہیے. آصف زرداری کی کیا مجال ہے کہ وہ روک سکے کہ بابر غوری کو بھائی کس بنیاد پر آپ یہاں سے جانے دے رہے ہیں، یہ تو ملزم ہے اور ابھی سے نیب کے مقدمے میں پیش ہونا ہے، اور آصف زرداری جو دوست بھی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ علی وزیر نہیں آ سکتا، مگر آپ ساتھ میں یہ بھی دلچسپ دیکھیں ماجرا کہ آج سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ آیا کہ قاسم سوری نے بطور ڈپٹی اسپیکر، اس کے یہ اختیار نہیں تھا آئینی کہ وہ اسمبلی میں قرارداد آئی ہو اور بغیر ووٹ کیے مسترد ہو جائے یا ناکام ہو جائے یا کامیاب ہو جائے. اس نے کیا نا. پھر عدالت نے انٹرپٹ کیا، عدالت نے جب دوبارہ کیا اس کے بعد بھی یہی ہوا سارا کچھ. عدالت کی توہین کی گئی نا. مگر کسی کوئی ساتھ میں یہ حکم آیا کہ انہیں گرفتار کیا جائے، آرٹیکل 6 کی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے، آئین توڑا ہے انہوں نے، اور انہوں نے عوام کے مینڈیٹ کی توہین کی ہے، پارلیمنٹ کی توہین کی ہے، عدلیہ کی توہین کی ہے، آئین کی توہین کی ہے. نہیں، کہ جس کی جتنی طاقت ہوگی وہ اتنا پریویل کرے گا، اتنا حصہ لے گا. تو بابر غوری ایک کمزور کمیونٹی کے آدمی ہے. پہلے ان سے میرا تو یقین ہے اب یہ کہ انہیں آنے کی اجازت بھی دی ہوگی، پہلے ان سے اعلان کروایا ہوگا کہ تم سیاست سے قرار کشی کا اختیار کرو، اہم کے سے دوری اختیار کرو، تاکہ کوئی تمہارے پیچھے نہ کھڑا ہو سکے، کوئی بول نہ سکے کہ بھائی ایک آدمی آیا ہے، کوئی اس کی داد فریاد آپ نے سن لی ہے تو اسے گھر تو آنے دیں، اسے 15 کو عدالت میں تو پیش ہونے دیں، اس پہ مقدمہ تو کوئی ثابت کریں. اگر کوئی ریاست ہوتی، ملزم آتا تو وہ اریسٹ ہوتا نا، اریسٹ ہونے کے بعد ایک پورے پروسیس سے گزرتا، مقدمہ چلتا. چلیں اس میں تو مان لیتے ہیں کہ تفتیش میں آپ سے غلطی ہو گئی، جو پریس نوٹ جاری کیا آئی جی آفس نے وہ سب جھوٹا تھا، بوگس تھا، اور آپ ناکارہ نااہل تھے، آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے. مگر نیب کے مقدمات میں تو وہ مطلوب تھا نا. تو اس کے بارے میں آپ نے عدالت کو کیا جواب دینا ہے ریاست نے کہ ملزم آیا ہوا کیسے چلا گیا؟ مگر عدالت کی مجال ہے، وہ عدالت جو آج سپریم کورٹ کہتی ہے کہ نظریہ ضرورت کو دفن کرنا ہوگا اور نظریہ ضرورت کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، نظریہ ضرورت سے ہٹ کر ہم چلنا ہوگا ورنہ ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. وہ عدالتیں جو نظریہ ضرورت پہ کھڑی ہوئی ہیں اور نظریہ ضرورت کے تحت یہ فیصلہ دیا گیا ہے، اور اس میں بھی پورا نظریہ ضرورت نظر آ رہا ہے. تو جو لوگ یہ کیوریس ہیں کہ بابر غوری کیسے واپس آ رہے ہیں، تو ایسے واپس آ رہے ہیں کہ لٹ پٹ کے انہیں واپس بھیجا ہے. میرا یقین ہے کہ ورنہ انہیں بلانے کی ضرورت نہیں تھی. مجھے یہ بھی یقین ہے کہ ڈیل ہوئی، گفتگو ہوئی، اجازت ملی، ان کی بیگم پہلے سے وہاں موجود تھی. وہ صرف اس لیے تھی کہ تاکہ انہیں لوٹ لیا جائے اور ان سے کچھ وصول کر دیا جائے، اور انہیں پھر کیونکہ ان کا کون نام لیوا ہے، ایک چھوٹی کمیونٹی ہے نا، جس کے 150 لوگ غائب ہوں، کوئی پوچھنے والا ہو، وہ ہر سال ڈوب جاتے ہوں، انہیں ہر سال لوٹ لیا جاتا ہو. ڈکیتیوں کی وارداتیں اگر آپ نے دیکھی ہوں، جو ویڈیوز آ رہے ہیں کہ ڈیفینس میں بھی لوٹ مار ہو رہی ہے، گلشن میں بھی ہو رہی ہے، موٹر سائیکلوں میں تشدد بڑھ رہا ہے، غربت بھی ہے، اور پھر پورے پاکستان سے لوگ آئے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی تو روٹی کھانی ہے نا. وہ بڑے بڑے گھر دیکھتے ہیں، بڑے بڑے پلازے دیکھتے ہیں، اور تو ملک میں کہیں کچھ ہے نہیں، اسی کراچی میں. پھر جو کراچی جنہوں نے بنایا، جو اس کے وارث تھے، وہ آج مائنارٹی میں. ہر کمیونٹی بتاتی ہے کہ جی آپ مہاجر کا ہے، وہاں کوئی 30% رہ گئے ہوں گے. اس صورتحال میں سارے معاملے کو دیکھیں. اللہ تعالیٰ اس ملک پہ رحم کرے.
آخر میں یہ اور بتا دوں کہ لاہور سے ایک دوست نے فون کیا کہ تم اردو اسپیکنگ بن گئے ہو پورے اور مہاجر بن گئے ہو، کراچی میں بتاتے ہو 67% جو رقبے ان کے ہیں، تو بھائی کبھی آ کے لاہور تم نے دیکھا ہوا ہے؟ تمہیں نہیں پتا کہ والٹن بھی ان کا ہے، فضائیہ ٹاؤن بھی ان کا ہے، اور ماڈل ٹاؤن بھی ان کا ہے، ڈی ایچ اے بھی ان کا ہے، عسکری بھی ان کا ہے، بحریہ بھی ان کا ہے. ان کا بھائی واگا تک ہے ڈیفینس، انڈیا کے بارڈر تک، اور جہاں جہاں چلو گے، جس جگہ بھی چلو گے، وہ ان کا علاقہ ہے. پھر انہوں نے کہا ملتان میں لاکھوں ایکڑ زمین برباد کر کے آموں کی ڈی ایچ اے بنایا گیا ہے. تو یہ سارے رقبے ان کے ہیں، یہ سارا نظام ان کا ہے، یہ ریاست ان کی ہے. اب آپ کو کون بچائے گا؟ یہ آپ لوگ غور کریں. اور خاص کر کراچی والے یہ جو واقعہ ہوا ہے آج، یہ جو سندھی پٹھانوں کے درمیان، کبھی یہ سندھی مہاجروں کے درمیان ہوتا ہے، کبھی پٹھانوں مہاجروں کے درمیان ہوتا ہے، یہ کروائے جاتے ہیں، وہ حالات پیدا کیے جاتے ہیں. اگر آپ لوگوں نے صبر و تحمل کا مظاہرہ نہ کیا، شعور کا مظاہرہ نہ کیا، تو آپ لوگ جس انجام سے دو چار ہونے والے، اللہ کرے میرے منہ میں خاک، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے آج. اللہ حافظ.